अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, तफसीर कुरान की आज हमारी आखिरी मजलिस है। बड़ा अफसोस हो रहा है ये बोलते हुए कि आखिरी मजलिस है, इसलिए कि मैं मलेशिया से इंडिया सिर्फ़ और सिर्फ तफसीर कुरान के लिए आया था। बहुत सारे मुल्कों से मुझे दावत आई, यूएई वालों ने भी बुलाए और भी कई मुल्क वालों ने ये कहा कि मुफ्ती साहब आप इस साल हमारे मुल्क में आकर तफसीर कीजिए। लेकिन मैंने कहा कि भाई बहुत सारे लोग जो हमारे चैनल के ऊपर तफसीर कुरान सुनते हैं, फिर ऐसा होता है मैं उन मुल्कों के सफ़र पे जाऊं तो जो हमारी तरतीब है और जो हमारा रोज़ाना का रूटीन है वो टूट जाता है। पिछले साल का तजुर्बा मुझे हुआ, इसलिए मैंने कहा कि नहीं, मैं अपने ऑफिस में बैठकर आराम से इत्मीनान से सारी किताबें वगैरह यहाँ पे मौजूद है, तफसीर बयान कर सकता हूँ। और मैं अल्लाह ताला का इस पर करोड़ों दर्जे आज शुक्र अदा करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जिस मकसद के लिए मेरा आना हुआ था तफसीर कुरान हमारी आज मुकम्मल हो रही है। मैं बस अल्लाह तबारक व ताला से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारी तफसीर कुरान को कबूल करे और इस सिलसिले से अल्लाह ताला पूरी उम्मत मुस्लिमा को मुस्तफ़ीद फरमाए, ताकि तमाम लोग रमज़ान के बाद भी हमारी इस तफसीर कुरान को सुनते रहे और आप तमाम लोग भी अपने तमाम दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने तमाम अइज़ा के साथ, अक़रबा के साथ में हमारी तफसीर कुरान को पहुँचाइए, ताकि तमाम लोग देखो, मुसलमानों के मसाइल का जो हल है वो कुरान करीम है। कुरान करीम को समझ कर पढ़ेंगे, तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे ना, तो आपको कोई और किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी। कुरान को समझना ज़रूरी है, समझना ज़रूरी है, समझना ज़रूरी है। शुरू रमज़ान में ही मैंने कहा था कि रिकॉर्ड मत बनाओ कि रोज़ाना मैंने 10 पारे पढ़ लिए, एक कुरान पढ़ लिया। बेहतर यह है कि एक ही पारा पढ़ो, लेकिन तर्जुमे के साथ समझ कर पढ़ो। आप ज़िंदगी में कभी भी गुमराह नहीं होंगे और दीन का जो हकीकी इल्म है वो आपको अता होगा, वो आपके दिल में उतरेगा। तो आज की भी हमारी जो आखिरी तफसीर कुरान है, मैं समझता हूँ इसको भी आप लोगों ने ध्यान तवज्जो से सुनना चाहिए और इस आयत को समझना चाहिए। इसमें भी आपको मुसलमानों के बर्बादी, मुसलमानों के ज़बू हाली और मुसलमानों के तरक्की और कामयाबी, मैं आपको मुल्कों की मिसालों के साथ में आज की तफसीर समझाऊंगा। जिन मुल्कों ने इस आयत के ऊपर अमल किया, आज वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, और हमारे भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश के जैसे मुल्क, उन लोगों ने इस आयत के ऊपर अमल नहीं किया, वो अभी भी ज़माने जाहिलियत वालों की तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इसलिए इन मुल्कों के अंदर आज भी रोटी की लाइन में और आटे की लाइन में 10-10, 12-12 लोगों की जान जा रही है। ये हमारे लिए अफसोस की बात है। तो आज की तफसीर कुरान शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब देखो, इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने आम इंसानों को मुखातब किया है। शुरू में जो अक्सर आयतों के शुरू में हम सुनते हैं ऐ ईमान वालों कहा जाता है, इसमें ऐ ईमान वालों नहीं कहा, ऐ इंसानों कहा। या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, हमने तुम सबको एक मर्द और एक औरत यानी आदम और हव्वा से पैदा किया, इसलिए तुम सब इंसान बराबर है।
اور پھر جس بات میں فرق رکھا کہ تم کو مختلف قومیں، مختلف قبیلوں، مختلف خاندانوں میں بنایا، یہ صرف اس لیے بنایا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، اس لیے نہیں بنایا کہ تم اس کے اوپر فخر کر سکو۔ اللہ کے نزدیک تم میں سب سے بڑا شریف، سب سے بڑا پرہیزگار وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے والا ہے، اور اللہ تعالی خوب جاننے والے اور پوری خبر رکھنے والے ہیں۔ اس لیے کسی بھی نسب اور قومیت پر فخر نہ کرو۔ اب دیکھیے اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو مخاطب کر کے یہ کہا کہ دیکھو ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا۔ پوری دنیا کے انسان، چاہے وہ یورپ کے گورے ہو، چاہے وہ افریقہ کے کالے ہو، چاہے وہ ہمارے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کے لوگ ہو، چاہے وہ ایشین کنٹریز کے رہنے والے لوگ ہو، جو کوئی بھی انسان اس سرزمین کے اوپر رہتا ہے، سب لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا۔ اور وہ مرد عورت کون تھے؟ وہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا، انہی کے بطن سے پیدا کیے۔ اور مجھے جو ہے بغداد یونیورسٹی کے جو وہاں کے چانسلر ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ مجھے بغداد آنے کی دعوت دیے تھے، تو میرا جانا تو نہیں ہوا کسی حکمت کے طور پہ، کیونکہ میں نہیں چاہتا میرے پاسپورٹ کے اوپر عراق کا ویزا لگے، تو اس وجہ سے میں وہاں پہ نہیں جا سکا۔ لیکن انہوں نے مجھے ایک بات بتلائے تھے، اور وہ بات جو ہے مجھے بڑی دل کو لگی، اور وہ بات یہ ہے کہ بولے اس دنیا کے اندر جتنے بھی انسان ہیں، یہ حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹوں کی اولاد ہے، یعنی یہ 4 بیٹوں سے پوری دنیا میں 4 نسلیں چلی، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو طوفان آیا تھا، اس طوفان کے اندر پوری دنیا کے سارے انسان ہلاک ہو چکے تھے۔ اب دنیا میں جو نئی نسل اللہ تبارک و تعالی نے چلایا، تو وہ 72 لوگ جو حضرت نوح علیہ السلام کے کشتی میں سوار تھے، اصل میں وہ انہی کے رشتہ دار تھے، اور وہ انہی کے 4 بیٹوں کی اولادیں تھے۔ ایک کا نام تھا سام، ایک کا نام تھا حام، اور تیسرے کا نام تھا یافس، اور ایک بیٹا تھا۔ حام، سام اور یافس، اس طرح سے حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے۔ اب وہ جو چاروں کی نسلیں تھی، تو یہ پوری دنیا میں جو 4 قسم کے انسان آپ کو نظر آتے ہیں، یہ چاروں کے چاروں ان کے 4 بیٹوں کی اولادیں ہیں۔ جو افریقن لوگ ہیں وہ ان کے ایک بیٹے کی نسل سے چلے، جو ایشین ہے وہ ان کے دوسرے بیٹے کی نسل سے چلے، اور جو گورے لوگ ہیں وہ ان کے تیسرے بیٹے کی نسل سے چلے، اور جو ہمارے عرب لوگ ہیں اور عربوں کے علاوہ ہم جو مکس ایتھنیسٹی کے لوگ ہیں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، یہ سارے ملکوں کے جو رہنے والے لوگ ہیں، یہ ان کے چوتھے بیٹے کی جو ہے نسل سے چلے ہوئے ہیں۔ تو پوری دنیا میں یہ جو انسان پھیلے ہیں، یہ سارے کے سارے حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹوں کی اولاد ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا میں انسان تو جتنے بھی ہیں، وہ سارے کے سارے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا، ان کی اولاد میں سے ہے۔ تو قرآن نے یہ کہا کہ دیکھو ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور یہ جو تمہارے درمیان میں قبیلے اور خاندان ہیں، چاہے کوئی بھی قبیلہ رہو، کوئی بھی خاندان رہو، یہ صرف تمہارے تعارف کے لیے ہے، پہچان کے لیے ہے۔ یہ اس لیے نہیں ہے کہ تم اس پہ فخر کرو، جیسے ہمارے انڈیا میں ہم لوگ اپنے خاندانوں کے اوپر فخر کرتے ہیں۔ اب اس کا ریزن میں بتاتا ہوں آپ کو، انڈیا جیسے ملکوں میں لوگ اپنے خاندانوں پہ فخر کیوں کرتے ہیں۔ دیکھو انڈیا کا مسئلہ ایسا ہے نا کہ انڈیا میں جو مسلمان ہیں، یہ تقریباً انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں رہنے والے جو مسلمان ہیں، افغانستان وغیرہ، یہ سارے کے ساروں کی اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے تو یہ سب اسلام کے اندر کنورٹ ہوئے ہوئے مسلمانوں کی اولادیں ہیں، یا ریورٹ ہوئے ہوئے جو ان کے باپ داداؤں کی آپ تاریخ اٹھا کر دیکھو گے۔ آپ دیکھ لیجئے افغانستان کے اندر آج بھی آپ کو
हजारों साल पुराने मंदिर मिलेंगे, आज भी अफगानिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान में 5-5 हजार साल पुराने मंदिर आज भी मौजूद है। बल्कि दुनिया का सबसे पुराना जो जैन मंदिर है वो खुद आज भी पाकिस्तान के अंदर है। ऐसे ही हमारे भारत के अंदर और बाजू में जो है बांग्लादेश है और उसके पड़ोस में उधर से म्यांमार है। ये सारे मुल्कों की तारीख को अगर आप उठाकर देखोगे, इन मुल्कों में जो मुसलमान हैं जिन्होंने ईमान कबूल किए, इसलिए कि साहबा इकराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन तो इस मुल्क में पहली सदी में ही आ गए थे। केरला के अंदर जो मस्जिद है, जो इंडिया की सबसे पहली मस्जिद है, वो मस्जिद साहबा इकराम के ज़माने में तामीर हुई है। तो साहबा इकराम तो पहली सदी में ही इंडिया में आ गए थे और फिर साहबा इकराम ने इस मुल्क में आकर इस्लाम की तबलीग का काम किया। और फिर उसके बाद में जो अरब ट्रेडिंग है या तिजारत है, उसका सिलसिला उस ज़माने से चल रहा है। तो जो अरब इंडिया में आते थे, उन्होंने यहाँ मुल्क में इस्लाम की तबलीग का भी काम किया। और इसी तरह से जो बुजुर्गान दीन है, औलिया अल्लाह है, ये तमाम औलिया अल्लाह और बुजुर्गान दीन की भी मेहनतें हैं। बाद में जो सूफिया का सिलसिला चला, उन्होंने इस मुल्क के अंदर तबलीग का काम सबसे ज्यादा सूफिया ने किया। खास तौर पे ये जो सिलसिला है हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह और हजरत फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह और हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह, ये तमाम वो बुजुर्गान दीन हैं जिनकी बरकतों से इस मुल्क में हिदायत के चराग जले। इन लोगों ने एक एक बस्ती का सफर करके, एक एक गांव जाकर, एक एक देहात जाकर लोगों को इस्लाम समझाया, ईमान समझाया। और लोग जो है वो गांव क्या गांव इनके हाथों पर ईमान कबूल करते थे। इसीलिए हम लोग अक्सर तारीख की किताबों में ये पढ़ते हैं कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने जो एक सफर किया था, जो आप अजमेर से ढाका तक चले तो 99 लाख लोगों ने आपके हाथ पर ईमान को कबूल किया। अब 99 लाख जो लोग थे, उस जमाने में पूरे भारत की आबादी सिर्फ 4 करोड़ थी। उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो तकरीबन 25% उस जमाने के जो लोग थे, वो लोग अल्लाह वालों के हाथों पर और बुजुर्गान दीन के हाथों पर इस तरह से मुसलमान हुए। इसीलिए आप आज भी देखना, पाकिस्तान के अंदर भी जो मुसलमान हैं, खुद मैंने मौलाना तारिक जमील साहब के बयान में ये सुना था, वो बतला रहे थे कि हम खुद खानदानी राजपूत हैं। पृथ्वीराज चौहान से हमारा सिलसिला मिलता है और हमारे कब्रस्तानों को आज भी राजपूतों का कब्रस्तान कहते हैं और हमारी कब्रों के ऊपर आज भी जो है राजपूत लिखा जाता है। ऐसा मैंने उनके बयान में सुना था। तो उन्होंने उसमें यह बताया कि भाई हम लोग भी जो है, यानी उससे यह पता यह चलता है कि चाहे ये हमारे पूरे मुल्कों के अंदर, तो अब जो प्रॉब्लम है, जो जातिवाद का प्रॉब्लम है, जो खानदानों पे फख्र करने का प्रॉब्लम है ना, तो चूंकि हम लोग जिस माहौल से इस्लाम के अंदर आए हुए हैं, तो हमारे अंदर भी जो है ना वो खानदानी शराफत, वो खानदानी तफाखुर, वो खानदान और बिरादरी को लेकर जो बड़ापन होता है, वो आज भी आपको मुसलमानों में बाकी मिलेगा। इसीलिए आप व्हाट्सएप के ऊपर ग्रुप देखोगे, फुलानी बिरादरी का ग्रुप, फेसबुक के ऊपर ग्रुप देखोगे, और लोग जो है ना अपने दुकानों का भी नाम अपने बिरादरी के ही नाम पे रखते हैं। अब मैं आपको बिरादरियों की भी हकीकत बताता हूं। यानी इंडिया में अगर कोई अपने आप को सैयद कहता है, वो उस वक्त तक ऑथेंटिक सैयद नहीं है जब तक कि उसके पास में शजरे नसब ना हो, कि वो उसके वालिद, उसके दादा, ऐसा होते होते वो पूरा शजरे नसब जो है ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचना चाहिए। अगर वहां तक पहुंच रहा है शजरे नसब, तो वो ओरिजिनल सैयद है। और अगर उसके पास शजरे नसब नहीं है, तो फिर ऐसा जो सैयद है, अगर वो मुस्तहिक ज़कात है तो आप उसको ज़कात भी दे सकते हैं। रीजन ये है कि बहुत सारे लोग उस जमाने में जो ओरिजिनल सैयद है उनके घरों पे काम करते थे और उनके जो नौकर चाकर थे उन्होंने ईमान कबूल किए, और कबूल करने के बाद उन्होंने बोले भाई अब अपना सरनेम क्या रखने का, वो सरनेम रखने का बोले जो अपने मालिक साहब का सरनेम है, जिनके खेत में अपन काम कर रहे, या जिनके जो है जानवर चराने का अपन काम कर रहे, या जिनके यहाँ पे मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, जो उनका सरनेम वो अपना सरनेम। और मैं ये इतने गारंटीड तरीके से आपको इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि खुद मेरा एक शागिर्द जो खानदानी एतबार से बहुत ऊंची जात से ताल्लुक रखता था,
اس نے میرے پاس میں نورانی قاعدہ پڑھا، یعنی ایمان قبول کیا، ایمان قبول کرنے کے بعد اس نے میرے پاس نورانی قاعدہ پڑھا، میرے پاس اس نے جو ہے ناظر قرآن پڑھا، میرے پاس اس نے جو ہے کئی قرآن کی بڑی بڑی صورتوں کو حفظ یاد کیا، اور جب وہ مسلمان ہو گیا تو چونکہ جس برادری کے لوگوں کے ساتھ میں اس کا اٹھنا بیٹھنا تھا، اس نے گورنمنٹ کے سارے ڈاکیومنٹس کے اندر اپنا سرنیم جو ہے وہی کر دیا جو اس برادری کا تھا، حالانکہ میں نے اس کو سمجھایا، میں بولا بھائی تو بہت اونچی ذات سے تعلق رکھتا ہے، مسلمان ہونے کے باوجود بھی تجھے اپنا جو سرنیم ہے وہ چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو مسلمان ہونے کے بعد بھی اپنا جو پرانا سرنیم ہے، جیسے آپ کو بہت سارے مسلمان ملیں گے، جیسے دیشمکھ ہے ہمارے گاؤں طرف جو ہے، ہمارے MLA صاحب بھی ہوا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائی، وہ دیشمکھ ہوا کرتے تھے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایمان قبول کرنے کے بعد بھی آپ اپنا جو پرانا سرنیم ہے، چاہے دیشمکھ ہو، چاہے دیش پانڈے ہو، چاہے نائک ہو، چاہے آپ جو ہے کوئی بھی آپ کا سرنیم پرانا جو ہے بنتا ہو، آپ کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ صحابہ اکرام نے جب ایمان قبول کیے تھے انہوں نے اپنے نام نہیں بدلے تھے، بہت کم صحابہ ایسے ہیں جن کے ناموں میں شرک تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ان کے نام بدلے، جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام عبد الشمس یعنی سورج کا بندہ اس طرح سے تھا، تو آپ نے ان کا نام بدلا، تو ایسے بہت کم صحابہ آپ کو ملیں گے، باقی صحابہ کے نام ایمان قبول کرنے کے بعد میں بھی وہی تھے جو ان کے پرانے نام تھے۔ تو میں نے وہ نوجوان کو یہی کہا، ہمارے شاگرد کو، میں بولا بھائی تو جس قوم سے جس سماج سے آیا ہوا ہے وہی سرنیم رہنے دے، اور میں اتنے گارنٹیڈ اس لیے بھی بول رہا ہوں، ابھی ہمارے دارالقضا کے اندر تھوڑے دنوں پہلے ایک مسئلہ آیا تھا میراث کا، اب وہ میراث کا جو مسئلہ ہے، میں جب اس کو لکھ رہا تھا اور جو صاحب مسئلہ انہوں نے پورے پیپر وغیرہ لے کر آئے تھے، انہوں نے اپنا نام لکھے، بولے میرا نام لکھو رفیق شیخ، تو میں نے ان کا نام لکھ دیا، بولے ہم رفیق شیخ، شفیق شیخ، سلیم شیخ، کلیم شیخ، جمیل شیخ اور شکیل شیخ، اس طرح سے ہم لوگ 6 بھائی ہیں۔ میں بولا اچھی بات ہے، پھر بولے ہمارے دادا جو تھے ان کا نام تھا عبد الرحیم خان، میں بولا یار دادا کا نام عبد الرحیم خان تھا، پھر تم شیخ کیسا کیا ہو گئے؟ بولے ہم نے جو ہے ہمارا سرنیم بدل دیے، بولے بعد میں ہمارے والد صاحب نے ہمارے سارے ڈاکیومنٹ میں جو ہے شیخی ڈالے تھے، اس لیے والد صاحب نے ڈالے تو ہمارا بھی شیخ ہو گیا۔ چلو میں بولا ٹھیک ہے، بولے ہمارے دادا جو تھے عبد الرحیم خان ان کو 4 بیٹے تھے، اب انہوں نے وہ 4 بیٹوں کا نام جو ہے گنا ہے۔ اچھا، تو بولے وہ ہمارے دادا اور دادا کے بھی جو ہے اور 2 بھائی تھے، عبد الرحیم خان، عبد الکریم خان، ٹھیک ہے۔ پر دادا جو تھے بولے ہمارے، پھر انہوں نے اپنے پر دادا کا نام سنا ہے، ہمارے پر دادا جو تھے نا، بولے ان کا نام تھا سریش جادھو، تو میں بولا یار تمہارے پر دادا سریش جادھو تھے، دادا عبد الرحیم خان تھے، پوترے جو ہے رفیق شیخ، شفیق شیخ ہو گئے، اب کیا کریں گے؟ بولے اس کو ہمارے جو دادا تھے سریش جادھو، وہ سب پٹھان لوگوں کے ساتھ میں اٹھتے تھے، بیٹھتے تھے، اور انہی کے ساتھ میں ان کا ویوہار تھا، انہی کے ساتھ میں کاروبار تھا۔ اب وہ ایمان میں داخل ہو گئے تو انہوں نے اپنا جو سرنیم تھا، جو پٹھانوں کے ساتھ، خانوں کے ساتھ میں رہتے تھے، اٹھتے تھے، بیٹھتے تھے، خان لوگوں نے بولے بھائی ہم خان ہیں، تو بھی اپنا نام خان ڈال دے، تو انہوں نے جو ہے ہمارے پر دادا نے جو ہے اپنا کچھ چینج کرے نہیں، مگر ہمارے دادا نے جو ہے انہوں نے اپنے سب کے نام ویسے کر دیے۔ پھر ہم لوگوں کو، ہمارے ابا کو ایسا لگا کہ بھائی خان اگر نام میں ڈالے نا تو اس میں بہت سارے پرابلمز آتے ہیں، پاسپورٹ کے اندر ڈالنے کے بعد میں بہت سے ملکوں کا ویزا ملنے میں بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں یہ خان ہے، اس کا مطلب یہ افغانستان کے آئے ہوئے تو نہیں ہیں، اس کے لیے انہوں نے اپنا سرنیم شیخ کر دیے، بولے انہوں نے بولے شیخ ذرا اچھا دکھتا، بولے کیونکہ شیخ جو ہے اپنے یہاں پہ ہول سیل کے بھاؤ میں ہے، ہر گلی میں، ہر محلے میں 2-4 شیخ آسانی کے ساتھ میں مل جاتے، تو انہوں نے اپنی اولادوں کا نام جو ہے وہ شیخ کر دیے۔ اب اس طرح سے ہمارے انڈیا میں جو سرنیم ہوتے ہیں نا، وہ اس طرح سے بدلتے رہتے ہیں۔ اب ہم انہی سرنیموں کے اوپر فخر کر رہے ہیں، اب ہم اسی کے اوپر گروپ بنا رہے ہیں، ہم اسی کے اوپر اپنے دکانوں پہ نام لگا رہے ہیں، انہی سرنیموں کی بنیاد پہ ہم نکاحوں کے رشتے نہیں کر رہے ہیں۔ کیوں؟ بولے بھائی ہماری برادری تو بہت بڑی ہے، ہمارا خاندان تو بہت بڑا ہے، اس لیے ہم دوسرے خاندان میں شادی نہیں کرتے۔ اور مجھے افسوس اس بات کا ہے، چلو وہی لڑکی اگر کسی غیر کے ساتھ میں بھاگ کے چلے جاتی ہے اور اس کے ساتھ میں شادی کر لیتی ہے، پھر کیا کرتے بھائی؟ اب آپ اپنے سرنیم کو مجھے یہ بتائیے آپ۔ تو پرابلم کیا ہے ہمارے یہاں؟ یہ جو مینٹالٹی بنی ہوئی ہے،
सरनेम को लेकर और अपने आड़नाव को लेकर, एक्चुअल में ओरिजिनल में हमारे जो सरनेम है उसकी कोई बुनियादी नहीं है। जब तक कि आपके पास शजरा नसब नहीं है, अगर आप सय्यद हैं आपके पास शजरा नसब होना चाहिए। अगर आप फारूकी है आपका शजरा नसब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु तक जाना चाहिए। आप सिद्दीकी है आपका शजरा नसब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु तक जाना चाहिए। आप उस्मानी है आपका सरनेम जो है हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु तक जाना चाहिए। आप हसनी है, आप हुसैनी है, आपका जो भी सरनेम होता है, अगर आपका सरनेम वहां तक जा रहा है, शजरा नसब आपके पास में है, तो आप ओरिजिनल वो कहलाने के लायक है। वरना हकीकत यह है कि इंडिया में रहने वाले तकरीबन 90% मुसलमानों के जो उनके जो परदादा थे या उनके जो आबा व अजदाद थे, उन्होंने इस्लाम कबूल किया हुआ था और उनके बाद में वो सरनेम उनके ऐसे बदलते रहे और बदलते बदलते सरनेम यहां तक पहुंचे हुए। वरना हकीकत में ये जो सरनेम और ये जो खानदान जिन पे हम फख्र करते हैं ना, इसकी कोई हकीकत नहीं है, याद रखो ये बात। मैं पूरे गारंटी के साथ आपको बोल रहा हूं। ये दो मिसालें तो मैंने आपको दिया, जो मीरास का मसला हमारे पास आया वो, और तीसरा जो मेरे शागिर्द का जिसको मैंने पढ़ाया। यानी मैं आपको ऐसा नहीं बोल रहा कि मुझे रफीक भाई ने सुनाए या शफीक भाई ने सुनाए, ये मेरे से मुताल्लिक जो दो वाकयात है, अभी तीसरा भी सुनाता हूं मैं आपको। एक मर्तबा हम एक जगह पे रिश्ता देखने के लिए गए और लड़के वाले जो थे उनका सरनेम शेख था, लड़की वाले जो थे उनका सरनेम खान था। तो हमारे जो लड़की के वाली साहब थे, यानी लड़के के वाली साहब थे, उन्होंने बोले यार असल में क्या हम शेख लोग आए, बोले तुम पठान लोग हैं, तो शेख और पठान का रिश्ता अभी हमारे गांव वाले और हमारे बिरादरी वाले भी मुझे मशवरा करना पड़ेगा, बाकी बच्ची तो अच्छी है बोले तुम्हारी। तो फौरन वो जो लड़की थी उसके चचा ने बोले असल में हम भी शेख ही चे बोले ओरिजिनल में। अच्छा ऐसा, गांव में हम भी शेख ही चे बोले, हमारे पास में भी जो है ना सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह पे शेख ही सरनेम है, मगर हम लोग शहर में आए ना तो हमने अपना सरनेम बदल के खान रखे। बोले जरा वजन मालूम होता है, सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, ऐसे जो खान है उसके साथ में अपना भी नाम बोले, रफीक खान, शफीक खान, इसके लिए हमने भी अपना सरनेम यहां पे खान कर दी है। तो बताने का मकसद मेरा क्या है, ये वाकयात आपको सुनाने का, कि हम जो खानदानों पे फख्र करते, भाई क्या हिसाब से तुम फख्र करते मुझे बताओ आप। तुमको कोई राइट ही नहीं है अपने खानदान के ऊपर फख्र करने का, बल्कि तुमने अपने ईमान वाला होने पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। तुम एक ईमान वाले हो, अल्लाह ताला ने ये जो कबीले, ये जो खानदान, ये जो बिरादरियां बनाई हुई है, ये सिर्फ तारुफ के लिए है, तारुफ के लिए, ये सिर्फ एक दूसरे की पहचान के लिए, ये फख्र के लिए नहीं है। और अफसोस की बात यह है हमारे यहां पे हम रिश्तेदारियां तय कर रहे हैं तो खानदान की बुनियाद पर, हमारे यहां पे हम जो है आपस में मुआमलात कर रहे हैं तो बिरादरी की बुनियाद पर, हमारे यहां पर हम जो कुछ भी कर रहे हैं और अल्लाह के नजदीक उसकी कोई हैसियत नहीं है, कोई औकात नहीं है तुम्हारे खानदान की और तुम्हारे बिरादरी की। इतना याद रखो, तुम्हारे साथ तुम्हारे अमाल जाने वाले हैं। इसी तरह से बहुत सारे लोग अपने इलाकों के ऊपर भी फख्र करते हैं, हम यहां के ओरिजिनल, तुम बाहर से आए हुए, हम यहां के ओरिजिनल। और मैंने ऐसा जो बोलने वाले हैं ना, हम यहां के ओरिजिनल, तुम बाहर से आए हुए हैं, आपको हर जगह मिलेगा। यह मसला मुझे आज ही किसी ने जो है मैसेज किया और उन्होंने बताया कि मुफ्ती साहब एक मस्जिद के अंदर, अभी मेरा मिशन चल रहा है ईद से पहले, लोगों को मैं ये मैसेज दूं और लोगों को मैं ये बताऊं कि भाई अपने मस्जिदों के अंदर जो है 2-2, 3-3 जमातें करो। तो किसी मस्जिद के एक साथी ने, यानी एक बेचारा आम मुसलमान है, ना वो दीनदार है, ना दीनदारों के जैसे कपड़े पहनता, लेकिन उसको तकलीफ पहुंची है एक वाकये से। वो वाकया क्या था, उसने बताया एक नई आबादी है, कुछ आईटी कंपनियां वहां पे बन गई। अब आईटी में जॉब करने वाले कोई यूपी से आया हुआ है, कोई बिहार से आया हुआ है, कोई पश्चिम बंगाल से आया हुआ है, कोई किसी और जिले से आया हुआ है, कोई हैदराबाद से आया हुआ है।
अलग अलग जगहों के लोग काम करने वाले हैं। अब उन लोगों ने वहां दूर दूर तक कोई मस्जिद नहीं, अब एक जगह पे मस्जिद है, वहां उसके अतराफ में लोगों ने मकानात लिए, भाई चलो कम से कम नमाज के लिए मस्जिद। अब मस्जिद के अतराफ में दूर दूर तक कोई मस्जिद नहीं होने की वजह से जुमा के दिन उस मस्जिद में पैर रखने को भी जगह नहीं है। तो मस्जिद का जो मैनेजमेंट है उन्होंने कहा भाई दूसरी जमात होंगी। अब जैसे ही उन्होंने दूसरी जमात का ऐलान किया तो उस बस्ती का एक मकामी साथी उसने मस्जिद वालों से झगड़े शुरू किया, मैं यहाँ का ओरिजिनल हूं, मैं यहाँ का वतनदार हूं, और वतनदार लोगों के लिए तुम बाहर से आने वालों के लिए मस्जिद में दूसरी जमातें क्यों कर रहे हो? अरे यहाँ जो गांव वाले हैं उनके लिए एक ही जमात होंगी, बोले दूसरी जमात क्यों कर रहे हो? अब मस्जिद के मैनेजमेंट वाले समझाने लगे उसको, अरे भाई कोई मसला नहीं है, दूसरी जमात होने दो, तीसरी जमात होने दो। देखो हमारे मुफ्ती साहब वो मिशन लेकर चल रहे हैं, 2-2, 3-3 जमातें करो। और बहुत सारे उलामा, यानी मेरी अकेले की ही बात नहीं है, मैंने कल भी जो है एक बुजुर्ग आलिम दीन का छोटा सा क्लिप देखा, उसके अंदर भी उन्होंने यही कहा कि बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंटों ने पाबंदी लगाई हुई है, आप अभी रोडों के ऊपर नमाज नहीं पढ़ सकते वरना कार्रवाई की जाएगी। अब वो जो बंदा है वो मानने को तैयार नहीं है। अब उन्होंने तीसरी जमात का ऐलान किया क्योंकि उस इलाके में आबादी बहुत बड़ी है मुसलमानों की, लेकिन नमाज पढ़ने को मस्जिद एक ही है। अब एक जमात में पूरे लोग नहीं आए तो दूसरी जमात, अब दूसरे में नहीं आए तो तीसरी जमात। और ये जो बंदा है ये लड़ने झगड़ने, मतलब ये किसी की सुनने को तैयार नहीं है, ये सिर्फ इस मसले को लेके शैतान बना हुआ है कि हम ओरिजिनल गांव वाले, हम ओरिजिनल वतनदार, और तुम बाहर से आए हुए, तुम बाहर से आए हुए, तुम बाहर से आए हुए, तुम बाहर से आए हुए वालों की वजह से हम मस्जिद में दूसरी जमात और तीसरी जमात नहीं करेंगे। और यह मसला पहुंचा पुलिस स्टेशन तक। और उसके बाद मुझे आप बताओ, यानी हमारे अंदर इतनी भी अक्ल नहीं है, इतनी भी सोच नहीं है। आप अब अरब मुल्कों में जाओ, अब मैं आपको अरबों की मिसाल देता हूं। अरबों को अल्लाह ताला ने इतना क्यों नवाजा? आप दुबई चले जाओ ना कभी, दुबई में देखो आप, वो गाड़ियों से ऐसे नोटों की बारिश करते। ईद के दूसरे दिन जो है ना, दुबई का जो शेख जायद रोड है, एक गाड़ी चलती वो रोड से, और मशीन से ऐसे नोटे पूरे जो है ना रोड पे फेंकते चलते हैं। वहां पे वहां के बड़े बड़े करोड़पति लोग, हमारे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के जैसे जो लोग हैं, उनको उनके अड्डे मालूम है कि ये गरीब लोग शाम के वक्त में कहाँ चाय पीते, कहाँ खाना खाते। बहुत सारे अरब वहां पे जो है ना ऐसे बंडल लेके पहुंचते नोटों के, और 500-500 दिरहम और ऐसे लोगों में तकसीम करते, और किधर से आए और किधर चले गए कुछ पता भी नहीं चलता। इतना नवाजा अल्लाह ताला ने, पता है उसकी वजह क्या है? पिछले साल इस टाइम पे मैं भी रासल खैमा में था, मैंने मेरी आंखों से देखा, आंखों से। अल्लाह ताला हमारे समीउल्लाह भाई को जज़ाए खैर दे, मेरे जो मेजबान है रासल खैमा के, वो मुझे अपने जिस शेख के पास में वो काम किया करते थे उसके पास लेकर गए, यानी उनके दस्तरखान के ऊपर, बोले आज हम इफ्तार के लिए वहां पहुंचेंगे। अब वहां पे हम जब गए तो मैंने देखा कि इतना बड़ा दस्तरखान बिछा हुआ है, और उस पे जो खाना है, समीउल्लाह भाई ने बोले ये खाना कैटरर को ऑर्डर दे के नहीं मंगाया हुआ है, ये शेख लोगों की घर की जो माँ बहनें हैं वो पकाती है। और खाना खाने वाले कौन हैं? कम से कम एक 50 से 60 लोगों का खाना है, अलग अलग किस्म के जो है दस्तरखान के ऊपर नियामतें हैं। और खाना खाने वाले 10 लोग उनके अपने फैमिली के होंगे, दादा, उनके बेटे, उनके भतीजे वगैरह, और बाकी जो 50 लोग हैं वो सारे के सारे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से गए हुए जो मजदूर है, जो मेहनत करने वाले हैं, जो ड्राइवर है, जो उन लोगों के यहाँ पे काम करते, उनके लिए उनके घर की जो माँ बहनें हैं उन्होंने खाना पकाया हुआ है, और वो पूरे दस्तरखान के ऊपर। अच्छा, खाना वो अरब जो इतना पकाते हैं, आप लोगों ने अक्सर तस्वीरों में देखे होंगे कि वो पूरा पूरा ऊंट रखा हुआ होता है। अब बहुत सारे लोग वैसे ही क्लिप जो है ना सोशल मीडिया पे चला के ये मजाक उड़ाते हैं कि देखो अरबों की अय्याशियां, और अरब देखो कितना खाना जो है जाये और बर्बाद करते हैं। एक्चुअल में ये हमारे इंडिया के झोपड़पट्टियों में रहने वाले वो लोग होते हैं जो बेचारों को कभी जिंदगी में किसी चीज के तहकीक करने का मौका नहीं मिलता। मैं उन दस्तरखानों पे बैठा हूं, मैं उन अरबों के घरों पे गया हूं, मैंने मेरी आंखों से वो चीजें देखा हूं कि वो जो खाना होता है, जितना पेट भर के आपको खाना है खाओ, उसके बाद वो खाना, ये जितने भी लोग होते हैं वहां पे बाज़ाब्ता बॉक्स रखे हुए होते हैं, उसमें वो खाना भरो
اور وہ کھانا پھر اپنے گھروں پہ لے کر جاؤ تو ایک بوٹی بھی نہیں بچتی اس کے اندر کی، ایک چاول کا دانہ بھی نہیں بچتا، بلکہ یہ سارے کے سارے جو مزدور لوگ ہوتے ہیں اور جو ہمارے ملکوں سے گئے ہوئے غریب لوگ ہوتے ہیں. اب آپ دیکھو ان عربوں کو، غریبوں کے ساتھ ان کا حسن سلوک ایسا ہے کہ میں نے ان کی اکثر مسجدوں میں نماز پڑھ کر دیکھا، خاص طور پہ راس الخیمہ اور شارجہ وغیرہ میں. آپ جاؤ وہاں پہ کسی بھی مسجد کے اندر نماز کے لیے، اس مسجد کے اندر وہاں کا جو اوریجنل عرب ہے وہ آپ کو مشکل سے 4 سے 5 ملیں گے، اور باقی جو 95% ہے وہ ہمارے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش سے گئے ہوئے جو غریب لوگ ہیں ہم، وہاں محنت مزدوری کرنے والے، ہر مسجد میں آپ کو وہ بھرے ہوئے ملیں گے. اب یہ جو لوگ ہیں ان کے لیے ان عربوں نے کیا انتظام کیے. میں شاہ فیصل مسجد میں نے جو ہے ہمارے اللہ جزائے خیر دے ہمارے تمیم بھائی کو، مسجد النور میں ہم لوگ ایک دن افطار کے لیے گئے شارجہ میں، اور میں نے دیکھا ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ عرب اپنے ہاتھوں سے دسترخوان بچھا رہے ہیں. یعنی وہ دسترخوان پہ عرب کوئی نہیں ہے، سب ہم ہی ہیں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، افغانستان، اور کھلانے والے وہ عرب ہے اوریجنل وہاں کے. وہ جو ہے وہ پلاسٹک کا دسترخوان بچھا رہے ہیں، وہ طرح طرح کی نعمتیں لوگوں کو بانٹ رہے ہیں. وہ مسجد ہے جہاں 95% ہمارے ملکوں سے گئے ہوئے لوگ ہیں، وہاں ریفریجریٹر رکھے ہوئے ہیں، آپ ٹھنڈے پانی کا بوتل نکال کے اس میں سے پی لیجئے، کھجور کے باکس رکھے ہوئے ہیں، آپ کو کھانا ہے وہاں کھا لو، ساتھ میں لے کے جانا ہے ساتھ میں لے کے چلے جاؤ. نماز ہو گئی، اس کے بعد مسجد کے باہر ایسے وین کھڑے ہوئے ہیں جس میں سے کھانے کے باکس وہ لوگ آپ کو بانٹ رہے ہیں کہ بھائی آؤ، ہم تمہارا شکریہ ادا کرتے کہ تم انڈیا سے آئے، پاکستان سے آئے، بنگلہ دیش سے آئے، افغانستان سے ہمارے ملکوں میں آئے، تمہاری وجہ سے آج ہماری یہ مسجدیں آباد ہیں، تمہاری وجہ سے تم ہمارے مسجدوں میں. اور خالی مسجدوں میں نہیں، انہوں نے مسجدوں کے بازو میں بھی ایسے بڑے بڑے خیمے لگے ہوئے ہوتے ہیں یو اے ای کے اندر، اور ان خیموں کے اندر اسپیشل افطار کا انتظام ہوتا ہے جس میں ہر آدمی کو ایک باکس دیا جاتا ہے جس میں مکمل جو ہے ایک وقت کا میل ہوتا ہے، پورا مکمل کھانا ہے اس کے اندر. اب آپ مجھے بتاؤ وہ عربوں کو جو اللہ نے ایسا نوازا، ہم لوگ دیکھتے ہیں دنیا کا کوئی ماڈل ایسا نہیں ہوگا. وہاں ٹیکسی کے اندر ٹیسلا کی کار چلتی ہے، دبئی، شارجہ وغیرہ میں اگر آپ جائیں گے نا، جو ٹیسلا کی کار ہے، ٹیسلا کی، ہمارے ملک میں آج تک ابھی تک تو ٹیسلا کا شو روم بھی نہیں آیا. وہاں پہ ٹیسلا کی کار ٹیکسی کے اندر چلتی ہے. آپ سوچئے تو ان کے معیار کا اندازہ لگاؤ، پھر کیسی کیسی کاریں، کیسے ان کے مکانات. میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، میں عید کے دن بھی سمیع اللہ بھائی کے ساتھ میں ہم ایک اور شیخ کے جو ہے وہاں پہ گھر پہ گئے، میں تو وہ دیکھ کے دنگ رہے گا، اتنا بڑا محل نما ان کا گھر ہے اور اتنے قسم کا وہاں پہ کھانا ہے. بولے کس کے لیے؟ ان کے دوست احباب کون ہیں؟ وہی لوگ ہیں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش سے جو ان کے ملکوں میں کام وغیرہ کو گئے ہوئے، وہی سیٹ کے گھر پہ ملاقات کے لیے جاتے، انہی کے لیے ایسے دسترخوان بچھے ہوئے ہیں. انہوں نے اپنے دلوں کو ایسا وسیع کیے، ہمارے لیے ہمارا موسٹ ویلکم کیے نا. دیکھو اللہ نے ان کے ملکوں پہ برکتوں کے، رحمتوں کی ایسی بارشیں کیا. آج پوری دنیا میں میں سب سے سیفسٹ اور سب سے پرسکون ملک اگر کسی ملک کو سمجھتا ہوں وہ یو اے ای ہے. اتنا سکون، اتنا، یعنی کیا بولوں میں آپ کو، وہاں کی مسجدیں، وہاں کے روڈ، وہاں کے راستے اور وہاں کے عربوں کے اخلاق پوری دنیا میں آپ کو کہیں نہیں ملیں گے. اور یہ سب کا ریزن کیا ہے؟ باہر سے آنے والوں کا انہوں نے استقبال کیے. آئیے، آپ کا ویلکم ہے، آپ بھلے ہمارے ملکوں میں آئے، آپ ہمارے ملکوں میں محنت مزدوری کے لیے نہیں آئے بلکہ ہماری خدمت کے لیے آئے. انہوں نے مسجدوں میں آپ کے لیے جب ایسے انتظامات کیے، اللہ تعالیٰ نے برکتوں کے دروازے کھول دیا ان کے لیے. اور ہم دلیندر، منحوس، ہمارے اپنے مسجدوں کے اندر ہم اس پہ لے کے جھگڑے کرنے لگ گئے ہیں. ہم یہاں کے اوریجنل، تم باہر سے آئے ہوئے. بولے یہ باہر سے آئے ہوئے والوں کے وجہ سے مسجد میں دو جماعتیں نہیں ہوں گی، گاؤں والوں کے لیے مسجد کافی ہے. بس بیٹا تم وہی اپنی گٹر کی سوچ رکھو، اسی لیے تم جو ٹھیسے جا رہے ہو نا اس ملک کے اندر، اور اللہ نے وقت کے ظالم اور جابر بادشاہوں کو تمہارے اوپر مسلط کیا، اور انہوں نے آسام میں جو تمہارے 1500 مسجد مدرسوں کو اسکولوں میں بدل دیے، اور اتر پردیش کے اندر 16,000 سے زیادہ مدرسوں کے اوپر جو تلوار لٹک رہی ہے، اور کئی مسجد مدرسوں کے اوپر جو انہوں نے بلڈوزر چلا دیے، اور گورنمنٹ اس طرح کی جو سخت سے سخت کارروائیاں کر رہی ہے، اور ایسے ہی انہوں نے بہت سارے اسٹیٹس کے اندر جو قاعدے قانون سخت سے سخت لاگو کیے.
یہ تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے. کیوں؟ تمہارے اندر کی یہودیت ابھی تک گئی نہیں. میرا گاؤں، میری برادری، میرا علاقہ، ہم اوریجنل، تم باہر سے آئے ہوئے. یہ جو تھنکنگ ہے نا، یہ یہودیوں والی تھنکنگ ہے، ایمان والے کی نہیں. ایمان والے کا دل اتنا وسیع ہوتا ہے، وہ اپنے مسجد میں دوسری جماعت، وہ اپنے مسجد میں تیسری جماعت، وہ اپنے مسجد میں چوتھی جماعت کرتا ہے، تاکہ بھائی کوئی باہر سے آیا ہوا ہو یا اندر سے آیا ہوا ہو، کوئی بھی ہو، مسجد اللہ کا گھر ہے اور مسجد کے دروازے ہر ایک کے لیے کھلے ہوئے ہونا چاہیے. وہ ہر ایک کے لیے کھولتا ہے. جہاں تم مسجد کے دروازے بند کرنے کے لیے لگ گئے علاقائیت کی بنیاد پر، جماعتوں کی بنیاد پر اور آپس کے دشمنیوں کی بنیاد پر، نا تو ٹھیسنے کے واسطے اللہ تعالیٰ نے تم کو بٹھا دیا. دیکھو یہ جو ٹھیسا ٹھیسی ہو رہی ہے نا، یہ عذاب ہے، عذاب. یہ تمہارے گھمنڈ کا عذاب ہے، یہ تمہارے علاقائیت کا عذاب ہے، یہ تمہارے خاندان اور برادری کا عذاب ہے، یہ تمہارے فرقہ پرستی کا عذاب ہے. اور رحمتوں کی بارش جو عرب ملکوں کے اوپر ہو رہی ہے، اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے، انہوں نے ہر ایک کے لیے اپنے دروازے کھول دیے. ہر ایک کے لیے آؤ، تمہارا موسٹ ویلکم ہے ہمارے ملک. اچھا، یہ ایک دو دن کی بات نہیں ہے. میں نے اور بھی کچھ ویڈیو دیکھا، وہ ابھی اسی سال کے رمضان کے دبئی کے ہی دیکھا میں نے. بر دبئی جو سمندر پار کر کے دوسری طرف جاتے ہیں، وہاں کی میں نے ویڈیو دیکھا. وہ پرانا علاقہ ہے، پرانا دبئی جسے کہتے ہیں. ایک مسجد کے باہر جو ہے بریانی بنائی جا رہی ہے لوگوں کو، اور دسترخوان بچھائے جا رہے ہیں. وہ مسجد کے باہر پورے دکانیں ہیں، لیکن وہ ساری دکانیں بند ہیں افطار کے وقت میں. اب یہ لائن میں الگ دستر بچھا، وہ لائن میں الگ بچھا، وہ لائن میں الگ بچھا. اب وہ جو عرب ہے، وہ جو شیخ ہے دبئی کے، وہاں کے اوریجنل، اب آپ سوچو یہ جو دکانوں کی لائن ہے کس کی ہے بھائی؟ ہمارے ہی لوگوں کی ہے. لیکن ہم کو کھانا کون کھلا رہے؟ انہوں نے بولے کہ یہ جو کھانے کا سلسلہ ہے ہمارے دادا کے زمانے سے، ہمارے دادا وہ اس طریقے سے بریانی بناتے تھے اور لا کے یہاں پہ روزے داروں کو روزانہ کھلاتے تھے. پھر ہمارے والد صاحب کا بھی یہی معمول رہا. اب ان کے پوترے ہیں. اب دیکھو دادا تھے تو پوترے کتنے ہوں گے دادا کے؟ کم سے کم جو ہے ایک 8-10 پوترے تو ہوں گے. اب ان پوتروں میں مقابلہ چل رہا ہے. آج کس کا نمبر ہے؟ بولے آج یہ پوترے کا نمبر ہے، کل دوسرے کا نمبر ہے، پرسوں تیسرے کا نمبر ہے. اور ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ بھلے وہاں پہ 1000 لوگ ہو، ان کو کھانا ہم کھلائیں گے. آپ مجھے بتاؤ، عربوں کو جو اللہ نے نوازا اور ہم اسی میں لگے ہوئے رہ گئے کہ تم یہ برادری کے، تو وہ برادری کا، ہمارا خاندان سب سے اونچا. اللہ حفاظت فرمائے محترم دوستو. جب تک مسلمان یہ برادری، یہ خاندان، یہ پاندان، یہ اگالدان اور یہ فرقہ پرستی، میری جماعت تیری جماعت، میرا گاؤں تیرا گاؤں، اس کے بھنور سے باہر نہیں نکلیں گے، تب تک ٹھیسے جائیں گے. وقت کے فرعون اور نمرود ٹھیستے رہیں گے تمہارے کو جب تک کہ تم اس کے باہر نہیں نکلتے. کیوں؟ تمہاری سوچ یہ بنی ہوئی اسی لیے ہے کہ تم نے اوریجنل اسلام کو سمجھے ہی نہیں. یہ جو قرآن والا اسلام ہے، یہ آیت کیوں نازل ہوئی؟ یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل ہوئی. جب وہ بیت اللہ کی دیوار پہ کھڑے رہ کر اذان دینے لگے تو مکہ کے بڑے بڑے سرداروں کہنے لگے. ایک نے کہا اچھا ہو گیا میرا باپ مر گیا. بولے اگر وہ زندہ رہتا نا، یہ دیکھتے ہارٹ اٹیک آ جاتا تھا اس کو، کہ ایک ہمارا کالا کلوٹا غلام وہ بیت اللہ کی دیوار پہ کھڑے رہ کے اذان دے رہا ہے. یہ دن دیکھنے سے پہلے مر گیا. بولے میرا باپ اچھا ہو گیا. پھر دوسرے جو ہے وہ اپنے اوپر افسوس کرنے لگے کہ ہم کیوں زندہ ہے ابھی تک، کہ ہمارا ایک کالا کلوٹا غلام وہ بیت اللہ کی دیوار پہ کھڑے رہ کے اذان دیتا ہے. تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل کی اور کہا اے خاندانوں پہ فخر کرنے والو، برادری پہ گھمنڈ کرنے والو، تم ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیے گئے ہو. تمہاری کوئی شرافت نہیں ہے خاندانوں کی وجہ سے. خاندان تو تمہارے پہچان کے لیے ہے. اللہ کے نزدیک سب سے بڑا تقوی والا وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے. کوئی فائدہ نہیں ہے تمہارا یہ گھمنڈ اور فخر کر کے. تو ہماری آج کی تفسیر کے ساتھ تفسیر قرآن کے اس رمضان کے اس سلسلے کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں انشاءاللہ زندگی رہی اگلے رمضان کی تفسیر بھی اسی طرح سے ہماری بیان ہوں گی. اور درمیان سال میں بھی اگر موقع ملتا ہے تو انشاءاللہ ہم درمیان کے اندر بھی جو ہے قرآن کے مختلف صورتوں کی تفسیریں وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کو سنا دیا کریں گے.
بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تبارک و تعالیٰ اس تفسیر کا نور ہمارے دلوں میں پیدا کرے، ہم تمام کو اس پہ عمل کرنے والا بنائیں، ہمارے اندر یہ ساری چیزیں جو پچھلی ساری تفسیروں کے اندر میں نے بیان کیا ہوا ہوں وہ ساری صفات ہمارے اندر پیدا فرمائے اور ہم کو اس پہ عمل کرنے والا بنائے، اور جتنی برائیاں تھیں ان سے ہم سب کو بچائے اور ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔